اس خبر میں یہ انڈیکیشن دی گئی, اس طرح کہا گیا کہ غالباً سول حکومت تو ان کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے, سول حکومت ان کو ڈی ویپنائز بھی کرنا چاہتی ہے, لیکن اس کے رستے میں آئی ایس آئی غالباً سب سے بڑی رکاوٹ ہے, اور آئی ایس آئی کو ناراضگی کا اظہار کیا گیا میٹنگ میں کہ آپ کے لوگ جو ہیں وہ ہمیں اس پہ کام نہیں کرنے دیتے. یہ وہ چیز تھی جو کہ ایک تو حقائق کے منافی تھی, انٹرنیشنلی اس کا ایک بہت ہی گندا فال آؤٹ ہو سکتا آپ کے ملک کی سیکیورٹی کے اوپر, لہذا آرمی کی طرف سے اس کا ریئیکشن آیا, چیف آف آرمی اسٹاف نے اس پہ بڑے پریشانی کا اظہار کیا کہ جناب ایک تو یہ حقائق کے منافی ہے, دوسرے آپ کے آفس میں اگر کوئی بات ہوئی ہے یہ یا کوئی بھی اور, تو اس کی خبر کیسے باہر. ایک خبر تھی جو اخبار میں چھپی, اور پھر اس کے بعد آج کے دن تک نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں ہیں, شاہد خاقان عباسی بھی وزیر اعظم نہیں ہیں, مسلم لیگ کی حکومت بھی نہیں ہے, اور ڈان لیگس میں جن لوگوں کا ذکر کیا گیا تھا, جس خبر میں حوالہ دیا گیا تھا جن لوگوں کا, آج وہ جیلوں میں ہیں. تو نہ خبر چھاپنے والا, نہ جن پر الزام لگا, انہیں تو کچھ نہیں کہا گیا. اس وقت انہیں سزا دی گئی, ان کے خلاف پروپیگنڈا بھی کیا گیا, انہیں غدار, ملک دشمن, سیکورٹی تھریٹ, اس طرح کی باتوں سے انہیں پکارا گیا. تو پھر جب وہ نہیں رہے حکومت میں, تو اس کا مطلب ہے کہ مقصد کسی کو حکومت سے نکالنا تھا. ایک تو رحیل شریف صاحب ایکسٹینشن چاہتے تھے, انہوں نے اپنے ذاتی مقصد کے لیے اس کو استعمال کیا اور خوب ہمارے خلاف ایک نفرت بھڑکا کے دباؤ ملانے کی کوشش کی. اب پرائم منسٹر کے سامنے دو راستے تھے کہ یا تو وہ ان کے دباؤ میں آ جاتے اور ان کی خواہش کو پورا کر دیتے, دوسرا راستہ یہ تھا کہ اس غبارے کو وہ پن لگائیں, اس میں سے ہوا نکال دیں, تاکہ جو ٹول انہوں نے ہاتھ میں پکڑا ہے یا کوڑا جو ہاتھ میں پکڑا ہے جس سے وہ پٹائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں حکومت کی. تو میں تو اپنی پارٹی کے ساتھ اور جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے اس کو بچانے کے لیے اگر میں راستے سے ہٹ جاتا ہوں اور ان کا یہ ہتھیار جو ہے میں اس کو بے ضرر کر دیتا ہوں, تو میں نے خود پیشکش کر دی پھر اپنی پارٹی کو کہ میں راستے سے ہٹ جاتا ہوں تاکہ جس ہتھیار سے یہ آپ کو مارنا چاہتے ہیں وہ ہتھیار ان کا بے ضرر ہو جائے. تو یہ میری اپنی پیشکش تھی, اور آج میں بھی یہ پیشکش کرتا ہوں, پھر دوبارہ کرتا ہوں کہ آپ ایک ٹرائل کیجیے, جنہوں نے اس کی انکوائری کی ان کا بھی, میرا بھی, اور جنہوں نے اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیے ان کا بھی. اگر کوئی کہتا ہے کہ جناب رحیل شریف نے ایکسٹینشن مانگی تھی, رحیل شریف نے تو اس وقت ڈان لیگس کے وقت میں تو ایکسٹینشن کا قصہ ہی نہیں تھا, وہ تو ابھی اس کی سروس کافی پڑی ہوئی تھی ان کی, اور پھر انہوں نے سروس ختم ہونے سے 10 مہینے پہلے پبلکلی انہوں نے کہا کہ جناب میں کوئی ایکسٹینشن نہیں چاہتا, مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے. میں نے جنرل رحیل شریف سے اس کی تفصیل پوچھی, میں نے کہا یہ وہی وہ کہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں حلفیہ کہتا ہوں کہ یہ مجھے آ کے کہا کرتے تھے کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے, بڑا تعاون کیا ہے, ہم آپ کو ترقی دینا چاہتے ہیں, ہم آپ کو یہاں ایکسٹینشن دینا چاہتے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جی ایچ کیو میں کئی دفعہ آئے گئے اور ان کو چیف آف آرمی اسٹاف کو دکھاتے رہے اور ان سے کہا کہ جی یہ لوگ انہوں نے انکوائری نے ریکمینڈ کیا ان کے خلاف ایکشن, تو یہ طے پایا کہ یہ سب کے خلاف ایکشن کر دیں تاکہ کم از کم اتنی بات تو ہو جائے کہ جنہوں نے بے احتیاطی کی ہے ان کو سزا مل جائے. لیکن گورنمنٹ اس بات پہ مصر تھی کہ ہم نے پرویز رشید صاحب کے خلاف ایکشن لے لیا ہے تو آپ جانے دیں, باقیوں کو چھوڑ دیں. اس بات پہ پھر آپ کو اگر یاد ہو تو اس وقت ایک تنازع سا ہوا, اور جب انہوں نے ایکشن نہیں لیا ان لوگوں کے خلاف تو آئی ایس پی آر کی طرف سے ایک ٹویٹ کی گئی جو بعد میں انہوں نے معذرت کر کے واپس لے لی, جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی ہمیں یہ ایکشن قبول نہیں ہے, اور وہ مسئلہ اس کا یہی تھا کہ آپ جی ایچ کیو میں ایک چیز طے کر کے گئے کہ ٹھیک ہے ہم سب کے خلاف ایکشن کرتے ہیں, لیکن بعد میں جا کے آپ نے وہ بھی نہیں کیا. ایک رپورٹ آ گئی
اور اس رپورٹ میں جو ریکمنڈیشن تھیں ان میں جو سب سے بڑی ریکمنڈیشن ہو سکتی تھی وہ تو میرے خلاف ہو سکتی تھی نا, لیکن مجھے تو رپورٹ آنے سے پہلے ہی سزا کا مرتکب ٹھہرا دیا گیا. تو اس کے بعد ریجیکٹ کہنا میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ کس چیز کو آپ کو غصہ کس چیز پہ آ رہا ہے جب میں ہوں ہی نہیں جس کو آپ ذمہ دار سمجھتے ہیں, تو پھر کس چیز کو آپ ریجیکٹ کر رہے ہیں؟ تو یقیناً پرائم منسٹر صاحب نے اس چیز پہ اپنے ناراضگی کا جو ہے وہ اظہار بھی کیا, اور اس زمانے کی جو قیادت تھی انہوں نے اس ریجیکٹ والے ٹویٹ کو پھر واپس بھی لیا.